الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء اناثا ويهب لمن يشاء الذكور او يزوجهم ذكرانا واناثا ويجعل من يشاء عقيما انه عليم قدير صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من عال جاريتين حتى تبلغا جاء يوم القيامه انا وهو وضم اصابعه رواه مسلم رحمه الله تعالى درو الشريف بارلي اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید و مجید اولاد الله تعالی کی بہت بڑی نعمت ہے اللہ تعالیٰ اس نعمت کو جسے چاہتا ہے جیسے چاہتا ہے عطا فرماتا ہے اللہ رب العالمین سورت شورا میں فرماتے ہیں لاہ ملک السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ اللہ ہی کے لیے بادشاہت ہے آسمانوں کی اور زمینوں کی تمام بادشاہت اللہ ہی کے لیے ہے آسمانوں کی بھی اور زمین کی بھی یخلق و معیشہ وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے یہ بلی معیشہ و اناسا جسے چاہتا ہے بیٹیا عطا کرتا ہے ویہب الم شاہ و اور جسے چاہتا ہے بیٹے بخشتا ہے اوزوجم ذکران و اناسا یا ان کو بیٹے اور بیٹیا دونوں عنایت فرماتا ہے ویج علوم شاہ و عقیمہ اور جس کو چاہتا ہے بے اولاد رکھتا ہے ان ہوں علی من قدیر وہ تو جاننے والا اور قدرت والا ہے امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے الجام لحکم القرآن میں اس اس آیت کی تفسیر میں لکھا ہے کہ اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ اولاد ایک بڑی نعمت ہے اور یہ اللہ رب العالمین کی اختیار میں ہے وہ جسے چاہتا ہے اولاد عطا فرماتا ہے اور جسے چاہتا ہے وہ بندہ اس نعمت سے محروم رکھتا ہے <تصفح> چنانچہ وہ لکھتے ہیں دیکھو حضرت لوت علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ پیغمبر تھے ان کو اللہ تعالیٰ نے صرف بیٹیا عطا فرمائی تھی نارینہ اولاد حضرت لوت علیہ السلام کا بالکل نہیں تھا اور ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العالمین نے بیٹے عطا فرمائے تھے ان کو بیٹیا نہیں دی بلکہ سارے نارینہ اور مذکر اولاد اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو عنایت فرمایا اور بعض بندگان ایسی بھی گزرے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے اس کو نہ بیٹی دی اور نہ بیٹھا یہ اللہ رب العالمین کی اپنی حکمت ہے جو حلائے عرب بیٹی کو اپنے لیے منحوس خیال کرتے تھے اور بیٹی کی پیدائش پر بہت پریشان ہوتے تھے اگر ان کے گھر بیٹی پیدا ہو جاتی تو وہ

ویزا بشرہ اور جب کسی کو خبر ملتی ہے ویزا بشراحد قرآن نے تو بشارت والا لفظ استعمال کیا ہے کہ بیٹی کی پیدائش بھی خوشخبری ہے لیکن جوہلائے عرب اپنے لیے منحوس خیال کرتے تھے تو جب ان میں سے کسی کو بیٹی کے پیدا ہونے کی خبر ملتی ضل وجوہ مسودا تو اس کا منہ غم کے سبب کالا پڑ جاتا ہے ضول وجوہ بن جاتا ہے اس کا منہ مسود کالا وہو کریم اور وہ اندوناک ہو جاتا ہے یتوارا من القوم من سوء ما بشر به لوگوں سے چھپاتا پھرتا ہے اور سوچتا ہے کہ آیا ذلت برداشت کر کے لڑکی کو زندہ رہنے دے ایم سکھ والا آیا ان کو زندہ رہنے دے ذلت کے طریقے ام یا دسو تراب یا زمین میں گاڑ دے اللہ قمون اللہ رب العالمین فرماتے ہیں دیکھو یہ جو تجویز کرتے ہیں بہت بری ہے دوسری جگہ ارشاد ہے وضاء بشرد و دور مسال وجہ مسود وَََََََََ كويم حالانکہ جب میں سے کسی کو اس چیز کی خبر خوشخبری دی جاتی ہے جو انہوں نے اللہ کے ليے بیان کی ہے تو اس کا منہ سیاہ ہو جاتا ہے اور وہ غم سے بھر جاتا ہے ويمہ دول الرحمن مشرقين میں بعض لوگ یہ خیال کرتے تھے کہ یہ فرشتے جو ہے اللہ کی بیٹیا ہے اللہ کی اولاد ہے تو اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ میرے لیے تو آپ بیٹیا تجویز کرتے ہو اور اپنے لیے یہ عار سمجھتے ہو حالانکہ اللہ رب العالمین اس سے پاک ہے اس لیے احادیث میں ہے کہ بیٹی بھی نعمت ہے تفسیر روح الحلامانی میں صورت پچیس بھی پارے کے تفسیر میں لکھا ہے علامہ لوسی رحمۃ اللہ علیہ نے جس گھر میں پہلی بار بیٹی پیدا ہو جائے پہلی اولاد جس بندے کی بیٹی ہو تو یہ اس کی دلیل ہے کہ اللہ تعالی نے اس گرانے کو رحمت اور برکت دینے کا ارادہ فرمایا ہے اور اسی طرح حضرت مولانا شبیر احمد عثمان رحمۃ اللہ علیہ نے بھی فوائد میں لکھا ہے حدیث شریف میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس شخص نے دو بیٹیوں کی بلوت کو پہنچنے تک پرورش کی وہ قیامت کے دن اس طرح آئے گا کہ میں اور وہ قیامت کے دن ایسے ہوں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلیوں کو ایک دوسرے کے ساتھ ملایا حضرت بن مالک رضی اللہ عنہ یہ ایک صحابی ہے انہوں نے یہ حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سے روایت کیا ہے انس بن مالک خزرجی انصاری رضی اللہ عنہ آپ کی کونیت ابو حمزہ تھی حضرت انسر انہوں نے دس سال تک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دو ہزار دو سو چیاسی احادیث نقل کی حضرت انس بن مالک رضوں ان حضرات میں سے ہے جس کو اصول حدیث میں مکسرین کہتے ہیں رواتِ حدیث میں صحابہ کرام کی جماعت میں یہ مکسرین میں سے ہے مقصرین حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من عال جاریتین جس شخص نے دو بیٹیوں کی پرورش کی حتی تبلغا یہاں تک کہ وہ بلوغ کو پہنچ گئے جا ایوم القیامہ انا وہ ہوا وہ قیامت کے دن اس طرح آئے گا کہ میں اور وہ قیامت کے دن ایسے ہوں گے یعنی وہ میرا ساتھی ہوں گا اللہ رب العالمین اس بندے کا حشر میرے ساتھ فرمائے گا اسے پتہ چلا کہ اولاد بہت بڑی نعمت ہے اور خواہ وہ نارین اولاد ہو اور یا بیٹیاں ہو خصوصاً اس حدیث میں بیٹیوں کی تربیت اور ان کی پرورش کرنے کی بہت فضیلت آیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم یہی ہے کہ اولاد میں مساوات اور انصاف ہونا چاہیے بیٹے ہو یا بیٹیا اسلام نے ان کے درمیان ہر چیز میں برابری کا حکم دیا ہے والدین کو حکم ہے کہ بیٹیوں کو تحقیر کی نظر نہ کرے نمار بشیر جہوں بیان کرتے کہ میرے باپ نے مجھے تحفہ دیا تو میری اممہ عامر بن تروہ رضی اللہ تعالیٰ جو نعمان بشیر کی والدہ تھی انہوں نے کہا کہ جب تک آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس پر گواہ نہ بنائیں گے میں راضی نہیں ہوں گی چنانچہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا کہ میں نے اپنی بیوی عمر بن ترواہ سے اپنے بیٹے کو ایک عطیہ دیا ہے آپ اس پر گواہ ہو جاؤ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مثل هذا کیا تم نے باقی مان دولت کو بھی ایسا عطیہ دیا ہے جو آپ نے نعمان بشیر رضی اللہ کو دیا ہے انہوں نے کہا نہیں میں صرف لڑکے کو اور اپنے بیٹے کو یہ تحفہ دینا چاہتا ہوں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فتق اللہ اللہ سے ڈرو وعدلو بین اولادکم اور اپنے اولاد کے درمیان عدل اور انصاف کرو انہوں نے فرمایا کہ وہ واپس آئے اور اپنا عطیہ واپس لے لیا سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے سولانی کو میں حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سو بین اولاد کمفلع فلو کن تو مفدنس تحفہ دینے میں اولاد کے درمیان برابری کرو اگر میں کسی کو ترجیح دیتا تو عطیہ دینے میں عورتوں کو ترجیح دیتا تھا سیدنا نصر نانثریوں سے مروی ہے کہ ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا اس کا بیٹا آیا تو اس نے اس کو پکڑ کر اس کو بوسا دیا اور اپنے گود میں بٹھا لیا پھر اس کی بیٹی آئی تو اس نے اس کو پکڑا اپنی پہلو میں بٹھا دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فما عدلت بینہما تم نے ان دونوں کے درمیان انصاف نہیں کیا ہمارے یہاں تو اس کے بالکل برکس معاملہ ہے بچے کو اچھی طرح کپڑے دیتے ہیں اچھی طرح تعلیم دیتے ہیں اچھی طرح کھانے کی بندوبست کرتے ہیں اور بیٹیوں کو اس طرح سہولیات نہیں دیتے یہ ظلم ہے اور یہ والدین کی طرف سے ناجائز اقدام ہے دی انسانی ہی کہ بیٹوں سے زیادہ بیٹیاں والدین کا احترام کرتی ہے جبکہ والدین خصوصاً والد اپنے اولاد میں بیٹوں کو ہر بات اور ہر کام میں ترجیح دیتا ہے خواہ معاملات ہو یا عطیات ہو یا وراثت کے معاملات ہوں جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ تحفہ دینے میں اولاد کے درمیان برابری کرو اگر میں کسی کو ترجیح دیتا تو تحفہ دینے میں عورت کو ترجیح دیتا کیونکہ یہ کمزور ہے سیدنا اقبیب نے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا البنات رنو المونسات الغلیات بیٹیوں کو ناپسند نہ کرو کیونکہ وہ تو پیار کرنے والی اور قیمتی ہے اپنے والدین اپنے بھائیوں کے ساتھ بہت پیار کرتی ہے نیک اولاد آدمی کے لیے صدقہ جاریہ بنتی ہے خواہ وہ بیٹا ہو یا بیٹی عموماً معاشرے میں بیٹیوں کے مسائل بیٹوں سے زیادہ ہوتے ہیں یہی وجہ ہے کہ شریعت نے ان کی تعلیم و تربیت اور پروش کے بدلے اجر بھی زیادہ رکھا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا منب البنات ان کن لہو ستر جس شخص کو ان کی بیٹیوں میں سے کسی چیز کے ساتھ اجماش میں ڈالا گیا اور اس میں ان کے ساتھ احسان کیا اس بندے نے تو اس کے لیے آگ کے مقابلے میں رکاوٹ ہوگی وہ بیٹیا اس بندے کو اللہ کی عذاب جہنم سے بچنے میں کام آئیں اس لیے بیٹیوں کو عزت کی نگاہ سے دیکھنا چاہیے یہ بھی ایک نعمت ہے اللہ کی بڑی رحمت ہے بیٹیوں کی پرورش پر اللہ تعالیٰ انہوں کے والدین کو بہت زیادہ ادر اجر عطا فرماتے ہیں چنانچہ سعید الاقب عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے مسند احمد اور ابن ماجہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من كان له و بنات فصبر عليهن فت وسقاهن وكساهن من جدته كن له حجابا من النار يوم كن جس شخص کی تین بیٹیاں ہو اور ان پر صبر کرے وہ ان کی پرورش کرے انہیں اپنی استطاعت کے مطابق کھلائے پلائے پہنائے تو اس کے لیے روز قیامت میں پردہ ہوگی یعنی جہنم سے بچاؤ کے لیے کام آئیں گے

مگر وہ دونوں اس کو جنت میں داخل کروا دے گی سعید البوہ ر سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان اللہ جس شخص کی تین بیٹیاں ہو اور ان کی شدت سختی خوشی پر صبر کرے تو اللہ تعالی ان بیٹیوں پر اس کی شفقت کے سبب اسے جنت میں داخل فرما دیں گے ایک آدمی نے کہا اے اللہ کے رسول اگر تین کی بجائے کسی کی دو بیٹیاں ہو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر دو بھی ہو تب بھی اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کرائیں گے پھر ایک آدمی عرض کیا او واحد یا رسول اللہ اے اللہ کے رسول اگر ایک بھی ہو تو تب بھی ان کے والد کو اللہ جنت میں داخل کرائیں گے اپنی بیٹی کی پرورش کی وجہ سے اپنی بیٹی کی خدمت کی وجہ سے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں اگر ایک بھی ہو تب بھی اس کے ساتھ نیکی کی وجہ سے اللہ اس کو جنت میں داخل فرما دے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے پیاری صاحبزادی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت خدیجہ کوبرار جہاں کے بدن سے پیدا ہوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ پیار اپنی اسی بیٹی سے بیٹی سے کیا کرتے تھے احادیث میں موجود ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے سفر کے لیے نکلتے اور جب واپس پلٹتے تو سب سے پہلے فاطمہ رضی اللہ عنہ سے ملاقات کرتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے فاطمہ فاطمۃ فاطمہ میرے جسم کا ایک حصہ ہے جو اس کو ناراض کرے گا وہ مجھ کو ناراض کرے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواتین کی جنتی سردار ٹہرایا ہے اور قیامت کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے انہی سے ملاقات کریں گے اور احادیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اللہ جہاں کو اٹھتے تھے اور ان سے پیار کرتے تھے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے واخر دعوانا الحمد رب العالمین